बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के दिन की दो बड़ी खबरें हैं और दो खबरें बहुत खुशी वाली खबरें हैं। एक ये कि ईरान और अमेरिका के दरमियान एक अमन मुआहदा होने जा रहा है, बल्कि आप ये कहें कि तकरीबन इनके दरमियान एक अमन मुआहदा हो चुका है और इसके ऊपर अब सिर्फ दस्तखत होना बाकी हैं, जो कि जुमे वाले दिन जिनीवा में तकरीब होगी और इसके ऊपर दस्तखत हो जाएंगे और ये एक बाकायदा मुआहदे की शक्ल इख्तियार कर लेगा। दूसरी अच्छी और खुशी वाली खबर यह है कि इन दोनों ममालिक के दरमियान मुआहदा करवाने में सबसे बड़ा और अहम किरदार पाकिस्तान का है। अगर पाकिस्तान दरमियान में ना होता, पाकिस्तान ने कोशिश की कि वो ईरान को भी डील करे, अमेरिका को भी डील करे। कभी अमेरिका के साथ बात हो रही है, कभी ईरान के साथ बात हो रही है, ईरान में जा रहे हैं, कभी ईरानी वफद पाकिस्तान में आ रहा है। मतलब कि पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से अपना सफारती किरदार अदा किया और इन दोनों ममालिक के दरमियान सुलह करवाने में कामयाब हो गया। और खुशी वाली अच्छी खबर यह है कि जिनीवा के अंदर जो तकरीब हो रही है उसकी मेजबानी पाकिस्तान कर रहा है। मेरा दिल खुश है इस बात को लेके सोच के कि पाकिस्तान ने इन दो ममालिक के दरमियान जंग रुकवा दी। देखें, ये कोई छोटी जंग नहीं थी, ये बहुत बड़ी जंग थी और खुदा न खास्ता ये कोई आलमी जंग की शक्ल इख्तियार कर सकती थी। तो मेरा दिल चाहता कि मैं नारा लगाऊं कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। पाकिस्तान का रोल बहुत जबरदस्त, बहुत शानदार। लेकिन सवाल यहां यह पैदा होता है कि चले ठीक है, जंग रुक गई, अमन आ गया, लड़ाई खत्म हो गई, मुआहदा होने जा रहा है, दस्तखत हो जाएंगे। लेकिन क्या इन दोनों ममालिक के दरमियान जो मुआहदा होने जा रहा है, क्या वो मुआहदा बरकरार रहेगा या नहीं रहेगा? क्योंकि बहुत सारे खदशात जन्म ले रहे हैं और बहुत सारे सवालात भी जन्म ले रहे हैं। सबसे पहला सवाल तो यह पैदा होता है कि क्या इस मुआहदे की पासदारी इजराइल करेगा कि नहीं करेगा? क्योंकि इजराइल तो कभी भी नहीं चाहेगा कि ये मुआहदा हो या ये जो दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर हुआ है ये बरकरार रहे। क्योंकि इजराइल ने इस मुआहदे को जब पहले सीज फायर हुआ था खराब करने की पूरी कोशिश की है और इजराइल मुसलसल इस कोशिश में लगा हुआ है कि इन दोनों ममालिक के दरमियान कोई भी हतमी मुआहदा नहीं होना चाहिए। बात शुरू होती है उस वक्त से जब पाकिस्तान की कोशिशों से अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज फायर हुआ था, तो यह बात भी तय थी कि इजराइल लेबनान के ऊपर बमबारी नहीं करेगा। लेकिन क्या इजराइल ने उस सीज फायर के मुआहदे के ऊपर अमल किया? तो जवाब आएगा कि नहीं किया। सीज फायर की खिलाफ वर्जी हुई, मुसलसल हुई और बार बार हुई। इजराइल ने 12 दफा लेबनान के ऊपर बमबारी की, मासूम और बेगुनाह लोगों को वहां पर शहीद किया। अब भी इजराइल यही बात कह रहा है कि भाई मुआहदा मेरे साथ नहीं हो रहा, आपका मुआहदा हो रहा है ईरान और अमेरिका के दरमियान, हम इस मुआहदे का हिस्सा नहीं है। तो हम तो अपनी मर्जी करेंगे, हम देखेंगे कि हमारा फायदा किधर है, हमारी कौम का फायदा किधर है। तो हम अपने फायदे को, अपनी बेहतरी को मद्देनजर रखते हुए यह फैसला करेंगे कि हमने क्या करना है। मतलब सीधा सीधा यह पैगाम कि भाई आपके दरमियान जो भी मुआहदा हो रहा है हमारे ऊपर यह काबिल अमल नहीं है, हम अपनी मर्जी करेंगे। हमारा अगर जी चाहेगा कि ईरान के ऊपर हमला कर दें, हम कर देंगे। हमारा अगर जी चाहेगा कि लेबनान के ऊपर हमला कर दें तो हम करेंगे। अब ये जो अमेरिका और ईरान के दरमियान एक अमन मुआहदा होने जा रहा है, इसमें लेबनान भी शामिल है। तो सवाल यहां यह उठता है कि इजराइल तो वाज़ेह पैगाम दे चुका है कि मैं इस मुआहदे का हिस्सा नहीं हूं और इजराइल ने पहले भी सीज फायर की मुसलसल खिलाफ वर्जी की है और इस मुआहदे को खराब करने की पूरी कोशिश की है। तो क्या अब इस अमन मुआहदा के ऊपर दस्तखत हो जाने के बाद क्या इजराइल लेबनान के ऊपर बमबारी नहीं करेगा? बल्कि इजराइल के वजीर आजम तो यह भी कह दिया कि भाई लेबनान के जिस इलाके के ऊपर हमारा कब्जा है वहां पर हमारा ही कब्जा रहेगा, हम वो कब्जा नहीं छोड़ रहे। तो इसका क्या मतलब है कि मुआहदा हो जाने के बाद अगर इजराइल दोबारा से लेबनान के ऊपर बमबारी करता है या ईरान के ऊपर भी वो कर सकता है, तो जवाब में ईरान भी इजराइल के ऊपर बमबारी करेगा, मिसाइल फेंकेगा, एक दफा फिर से जंग का माहौल बन जाएगा। तो सवाल यह पैदा होता है कि क्या अमेरिका इजराइल की मदद करते हुए
ایران کے اوپر حملہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، یا وہ اسرائیل کو تنہا چھوڑ دے گا۔ اگر اس معاہدے کی خلاف ورزی ہوتی ہے تو معاملہ بگڑ سکتا ہے اور یہ معاہدہ خراب ہو سکتا ہے۔ دوسرا سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایران کے پاس کبھی بھی ایٹم بم نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ابھی یہ جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے یہ کوئی مطلب کہ اس کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ 100% حتمی معاہدہ ہو گیا۔ اس میں جو ایران کے پاس افزودہ یورینیم ہے اس کے اوپر ابھی بات ہونی ہے، ایٹم بم کے اوپر ابھی بات ہونی ہے، یورینیم کس کے پاس رہے گا نہیں رہے گا، اس کا کیا کرنا ہے، اس کے اوپر بات ہونی ہے۔ مطلب کہ 2 مہینے کا 60 دن کا اس میں ٹائم طے کیا گیا ہے۔ تو دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا ایران کے پاس جو افزودہ یورینیم ہے وہ امریکہ کے حوالے کرے گا کہ نہیں کرے گا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ 12 دفعہ یہ بات کہہ چکا ہے کہ ہم کسی بھی صورت میں ایران کو ایٹم بم نہیں بنانے دیں گے۔ یہ بات ٹھیک ہے، ایران اس کا جواب دے چکا ہے، 12 دفعہ دے چکا ہے کہ ہم ایٹم بم نہیں بنا رہے، پوری دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم ایٹم بم نہیں بنا رہے، لیکن ایران یہ بھی کہہ چکا ہے کہ اس کے پاس جو یورینیم ہے اس پر ہم بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، وہ ہمارا ہے، ہماری ضرورت ہے، ہمارے پاس رہے گا۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ یہ بات کہتا ہے کہ ایران کے پاس جو یورینیم ہے وہ اس کے پاس نہیں رہے گا۔ ایران کو ہم درخواست کرتے ہیں یا ہماری یہ وش ہے یا ہم ایسا کریں گے کہ اس کے پاس جو یورینیم ہے وہ ہمارے حوالے کر دے، ہم اسے امریکہ میں لے کے جائیں گے، وہاں پہ اس کو جا کے ہم تباہ کر دیں گے، یا ایران کے اندر ہی اس کو ہم تباہ کر دیں گے۔ تو کیا ایران کے پاس جو افزودہ یورینیم ہے وہ امریکہ کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا، اور کیا اسے ایران کے اندر ہی تباہ کرنے کے لیے راضی ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایران اس بات کے اوپر کمپرومائز نہیں کرے گا، کیونکہ ایران 12 دفعہ یہ بات کہہ چکا ہے کہ ہمارے پاس جو افزودہ یورینیم ہے وہ ہمارے لیے مقدس ہے، اتنا ہی مقدس جتنا کہ ایران کی سرزمین ہمارے لیے مقدس ہے۔ تو اگر ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ خواہش پوری نہیں ہوتی، جو یورینیم ہے وہ امریکہ کے حوالے نہیں کیا جاتا، تو کیا یہ جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے کیا یہ برقرار رہ پائے گا کہ نہیں رہے گا؟ مزید اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا، ایران مانے گا کہ نہیں مانے گا، دوبارہ سے جنگ کا ماحول بنے گا کہ نہیں بنے گا؟ یہ بھی ایک اہم کویسچن ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں آبنائے ہرمز کے اوپر۔ دیکھیں، جب یہ جنگ کا آغاز ہوا تھا اس سے پہلے آبنائے ہرمز کھلا ہوا تھا سب کے لیے آزادانہ، جو بھی خلیجی ممالک تھے آزادانہ طریقے سے وہاں پر سفر کرتے تھے۔ لیکن جنگ کے بعد صورتحال تبدیل ہو گئی، کنٹرول ایران نے سنبھال لیا۔ اچھا، یہاں مجھے ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی یاد آ گئی ہے کہ جو ناکہ بندی امریکہ نے آبنائے ہرمز کی ہوئی تھی، وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اب کہہ دیا کہ جی ناکہ بندی ہم ختم کر رہے ہیں اور تمام جہازوں کو اجازت ہے وہ اپنی مرضی کے ساتھ آزادانہ طریقے سے سفر کر سکتے ہیں اور وہاں سے گزر سکتے ہیں۔ اچھا، یہاں اہم بات یہ ہے کہ پہلے تو آبنائے ہرمز کا کنٹرول ایران کے پاس نہیں تھا، مطلب وہ رستہ کھلا ہوا تھا اور خلیج کے جتنے بھی عرب ممالک تھے وہاں سے گزر رہے تھے۔ لیکن اب صورتحال تبدیل ہو گئی ہے، اب ایران آبنائے ہرمز کے اوپر اپنا کچھ نہ کچھ کنٹرول اور تسلط رکھنا چاہے گا، اور یہ بات خلیج کے ملکوں کو پسند نہیں آئے گی۔ یہاں پر بھی پرابلم ہو سکتی ہے، اور پھر سوال پیدا ہوگا کہ یہ جو ایگریمنٹ ہوا یہ برقرار رہے گا کہ نہیں رہے گا۔ اور بھی بہت سارے سوالات ہیں کہ جو پابندیاں لگائی گئیں وہ کس حد تک اٹھائی جاتی ہیں، جو منجمد اثاثے ہیں وہ کس حد تک بحال کیے جاتے ہیں، اور جو نقصان ہوا ایران کا وہ کس حد تک پورا کیا جاتا ہے، وغیرہ وغیرہ، ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ مطلب کہ جو بھی معاہدہ ہوا اس کے اندر جو بھی اس کے شرائط ہیں، انگریڈینٹس ہیں، اس کے نکات ہیں، واٹ ایور، اس کے اوپر امریکہ عمل کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ جانتے ہیں کہ اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلتا، وہ کب کیا کر دے، کب کیا بول دے، کب کیا لکھ دے، کب کیا سوچ لے، کب کیا فیصلہ کر لے، اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ تو یہ بات حتمی طور پر نہیں کہی جا سکتی کہ جو معاہدہ ہوگا جس کے اوپر دستخط ہوں گے ڈونلڈ ٹرمپ اس کے اوپر عمل کرے گا کہ نہیں کرے گا، معاہدہ برقرار رہے گا
کہ نہیں رہے گا؟ بہت سارے سوالات، بہت سارے خدشات ابھی بھی موجود ہیں، لیکن اس کا جواب وقت گزرنے کے ساتھ ہی ہمیں ملے گا کہ آیا کہ جنیوا کے اندر جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے مستقبل میں وہ برقرار رہتا ہے کہ نہیں رہتا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔